don't forget to like, comment, share and subscribe to Maulana Salman Husseini Nadvi, a great thinker and Islamic scholar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج تبصرة وذكرى لكل عبد منيب ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد والنخل باسقات لها طلع نضيد رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج بڑو اللہ کے نام سے جو بہت مہربان ہے اور نہایت کرم فرما ہے. قیامت برحق ہے. قاف یہ ایک رمز ہے اور ایک اشارہ ہے, کوڈ ورڈ ہے. عزت اور عظمت والے قرآن کی قسم, حیرت ہے ان کافروں پر کہ ان کو اس پر تعجب ہو رہا ہے کہ انہی میں سے ایک خبردار کرنے والا ان کے پاس آیا ہے. تو یہ کافر کہتے ہیں کہ بڑے تعجب کی بات ہے کہ جب ہم مر کر مٹی بن جائیں گے تو پھر واپس آنا بڑے دور کی کوڑی ہے. ہم جانتے ہیں کہ زمین میں ان کے وجود کو کس طرح تحلیل کرتی ہے اور ہمارے پاس محفوظ نوشتہ ہے جس میں ہر چیز درج ہے. انہوں نے جب ان کے پاس حق آیا تو اس کو جھٹلایا اور وہ خلط مبحث میں مبتلا ادھر ادھر کے بے تکے قیاس کرتے ہیں. کیا یہ اپنے اوپر آسمان کو نہیں دیکھتے کیسے ہم نے اسے بنایا اور سجایا اور اس میں زمین کو ہم نے پھیلا دیا ہے اور اس میں پہاڑوں کے لنگر ڈال دیے ہیں اور اس میں نما خوش منظر پودے اگا دیے تاکہ اللہ سے لو لگانے والے ہر بندے کو بصیرت اور نصیحت حاصل ہو. اور ہم نے بادلوں سے مبارک پانی برسایا اور اس سے باغات تیار کر دیے اور وہ اناج تیار کر دیا جس کی فصل کاٹی جاتی ہے اور کھجور کے اونچے اونچے درخت پیدا کیے جن کے بھرے ہوئے اور تہ بہ تہ خوشے ہیں. یہ سب بندوں کے لیے رزق کا انتظام ہے اور ہم بارش کے ذریعے مردہ زمین کو زندہ کر دیتے ہیں. اسی طرح قبروں سے اور عالم برزخ سے مردے نکل آئیں گے.
سورہ قاف کی یہ ابتدائی آیات کریمہ ہیں، آیت نمبر 1 سے آیت نمبر 11 تک، اور یوں تو یہ سورہ طویل ہے، اور اس سورہ کے اندر کل آیات کریمہ 45 ہیں، الگ الگ ٹکڑے ہیں اس سورہ پاک کے۔ یہ پہلا ایک پیراگراف ہے جس میں بات شروع ہوئی ہے قرآن کے تذکرے سے اور پیغمبر کے تذکرے سے، اور پھر آخرت کا ذکر فرمایا گیا ہے۔ اس کے بعد پھر ذکر ہے اللہ تعالیٰ کی قدرت کے مناظر کا، اللہ کی تخلیق کے مظاہر کا، کہ جگہ جگہ اللہ تعالیٰ نے خاص طور پر مکی دور میں جو آیات نازل ہوئیں، جو صورتیں نازل ہوئیں، ان میں اپنی خلاقی کا تذکرہ فرمایا ہے، اپنی قدرت کا تذکرہ کیا ہے، اور اپنی تخلیقات کے نمونے پیش کیے ہیں، اور ان کی طرف متوجہ کیا ہے کہ نگاہ عبرت سے انہیں دیکھا جائے اور ان سے سبق لیا جائے، ان پر تدبر کیا جائے۔ تو جو آیات کا پہلا پیراگراف ہے اس میں اس کو بیان کیا گیا ہے، اور اس کے بعد ایک چھوٹا پیراگراف ہے جس میں قوم نوح کا تذکرہ ہے اور رس والوں کا تذکرہ ہے۔ رس ایک قوم ہے جس کے بارے میں مختلف اقوال ہیں، کسی کا یہ کہنا ہے کہ رس نجد کے علاقے کی ایک جگہ کا نام ہے، اور کسی کا یہ کہنا ہے کہ حجاز کے ایک مقام کا نام ہے۔ ایک قول مشہور یہ ہے کہ در حقیقت حضرت صالح علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم ثمود کے جو لوگ مومن تھے، جب وہ اپنا علاقہ چھوڑ کر منتقل ہوئے تو یمن میں آ گئے تھے، اور پھر یہیں پر وہ رہے، اور حضرت صالح کا یہی انتقال ہوا، اور اس کے بعد یہ قوم ترقی کرتی رہی، آگے بڑھتی رہی۔ لیکن جیسے قوموں میں بگاڑ آتا ہے اور پھر شرک پیدا ہوتا ہے، گمراہی غالب آ جاتی ہے، وہی حال اس قوم کا ہوا جو قوم ثمود کا ایک حصہ تھی، اور یمن کے ایک مقام پر رس کے نام سے جہاں ایک کنواں تھا وہاں پر یہ آباد ہو گئی تھی۔ تو اس لیے ان کو اصحاب الرس، رس والوں سے تعبیر کیا گیا ہے۔ تو بہرحال چاہے مقام یمن میں ہو، چاہے حجاز میں ہو، چاہے نجد میں ہو، کہیں پر بھی یہ مقام ہو، قرآن پاک میں ان کا تذکرہ صرف ایک جگہ سورہ فرقان میں آیا ہے اور ایک جگہ سورہ قاف میں آیا ہے، اور ان دونوں جگہوں پر صرف رس والے، بس اتنا تذکرہ ہے، ان کے بارے میں کوئی تفصیل نہیں ہے، کسی سورہ میں کوئی تفصیل نہیں ہے۔ ایک اشارہ کر دیا گیا ہے کہ یہ بھی ایک قوم تھی جس نے انکار کیا، اور جس طرح قوم نوح کو سزا ہوئی، قوم عاد کو ہوئی، قوم ثمود کو ہوئی، اسی طرح رس کے علاقے کے جو لوگ تھے ان کو بھی پکڑا گیا، اور اللہ تعالیٰ کی گرفت میں وہ آئے، ان کو سزا ملی۔ تو یہاں تذکرہ قوم نوح کا اور رس والوں کا، قوم ثمود کا، قوم عاد کا، فرعون کا، اور قوم لوط کا، اور قوم شعیب کا، اور پھر یمن ہی کی ایک قوم ہے، قوم تبع، اس کا تذکرہ فرمایا گیا ہے۔ اور تبع کا بھی جو ذکر ہے وہ بھی بہت ہی اختصار کے ساتھ قرآن پاک میں آیا کہ صرف نام ذکر کر دیا گیا، زیادہ تفصیلات ان کی بھی نہیں بیان کی گئیں۔ بہرحال تاریخ میں قوم تبع کا تذکرہ ملتا ہے کہ یمن میں جو اقوام رہی ہیں ان میں ایک قوم تبع کی بھی قوم کے نام سے موسوم رہی ہے۔ اس کے بعد پھر جو پیراگراف آیا ہے اس میں خاص طور پر اس بات کا تذکرہ فرمایا گیا ہے کہ انسان کا ظاہر اور باطن سب اللہ کو معلوم ہے، یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے قرب کا تذکرہ کرتے ہوئے، اپنے علم کا کی وسعت کا تذکرہ کرتے ہوئے یہ فرمایا ہے کہ ہم نے انسان کو پیدا بھی کیا، اور انسان کے نفس میں جو وسوسے پیدا ہوتے ہیں ان کو ہم جانتے ہیں، اور انسان کی جو شہرگ ہے ہم اس سے بھی زیادہ قریب ہیں۔
اب ظاہر ہے کہ اس سے زیادہ قرب کی کون سی مثال ہو سکتی ہے؟ اور مراد اس قرب سے ذاتی قرب نہیں ہے، اللہ کے علم کا قرب ہے کہ اللہ تعالیٰ کو ہر بات معلوم ہے، کوئی چیز ایسی نہیں ہے جو اس کی نگاہوں سے اوجھل ہو اور اس کے علم میں نہ آئے۔ اور اس کے بعد پھر یہ وہ آیات کریمہ ہیں جن میں اس کا تذکرہ ہے کہ انسان کی نگرانی ہو رہی ہے، اللہ کی طرف سے فرشتے اس پر مسلط ہیں جو مسلسل اس کے ہر عمل کو چیک کر رہے ہیں اور اس کا ریکارڈ تیار کر رہے ہیں۔ آج کی زبان میں کہیے کہ اس کی آڈیوز ہی نہیں، اس کی ویڈیوز تیار ہو رہی ہیں، وہ خلوت میں ہو یا جلوت میں ہو، کہیں بھی ہو، اس کے متعلق مسلسل تصویروں کے ساتھ اس کا ریکارڈ تیار کیا جا رہا ہے، اور یہ سارا کا سارا ریکارڈ محشر کے وقت اس کے سامنے لے آیا جائے گا۔ اور یہ حقیقت اپنی جگہ پر ایک امر واقعہ ہے کہ ہر شخص کو موت سے گزرنا ہے، موت کے سکرات کا عالم طاری ہونا ہے، اور ایک تو ہر فرد کی موت ہے، اس کی ایک قیامت ہے، اور ایک پھر بڑی قیامت واقع ہوگی جب یہ پوری دنیا ختم کر دی جائے گی، پہلے جو بھی موجود ہوں گے ان سب کا خاتمہ ہوگا، پھر دوبارہ انسانوں کو پیدا کیا جائے گا، اور پھر سوال و جواب کا سلسلہ شروع ہوگا، اور انسان کو حاضر کرنے والے جو فرشتے ہیں وہ حاضر کر دیں گے، اور جو شیطان اس کے ساتھ لگا رہتا تھا وہ بھی موجود ہوگا، پھر باسپرس ہوگی، اور وہ شیطان یہ کہے گا کہ اے مالک، میں نے تو اس کو گمراہ نہیں کیا، میں نے اس کو باغی نہیں بنایا، یہ تو خود ہی گمراہ ہوا، یہ تو خود ہی گمراہ ہوا، آپ نے اس کو عقل دی تھی، آپ نے اس کو سمجھداری عطا فرمائی تھی، اس نے اس کا فائدہ نہیں اٹھایا اور یہ گمراہی کی طرف بڑھتا چلا گیا، تو میں کیا کر سکتا تھا۔ یعنی وہ اپنی معذرت پیش کرے گا، اور وہاں سے دونوں ہی کو ڈانٹ پڑے گی، اس مجرم کو جو وسوسہ اندازی کرتا تھا، اور یہ مجرم جو وسوسے قبول کرتا تھا، اور یہ پھر اس کو کوسے گا، اور وہ اس کے بارے میں یہ کہے گا کہ اس نے اپنی عقل کیوں نہیں استعمال کی، میں اس پر مسلط تو نہیں تھا۔ تو فرما دیا جائے گا کہ یہاں جھگڑو نہیں، یہاں تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو فیصلہ ہونا ہے وہ ہوگا، جہنم کو بھی بھرا جائے گا اور جنت میں بھی ایمان والوں کو بسایا جائے گا، جنت والوں سے کہا جائے گا کہ سلامتی کے ساتھ تم جنت میں داخل ہو جاؤ، اور دوزخ یہ کہے گی کہ حل میں مزید، جتنوں کو آپ نے ڈالا میرے اندر کہ اور بھی ہیں جن کو ڈالنا ہے، تو ادھر سے یہ سوال ہوگا، اور ادھر سے اللہ تعالیٰ کی طرف سے فرشتوں کو حکم ہوگا کہ جو بھی کافر اور مجرم تھے انہیں دھکے دے کر جہنم میں پھینک دے۔ اور جو اس کا آخری پیراگراف ہے اس میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ بیان کیا گیا ہے کہ ہم نے آسمانوں کو اور زمین کو 6 دن میں پیدا کیا اور اس سے ہم تھک نہیں گئے۔ یعنی جو غلط قسم کے نظریات یہودیوں اور عیسائیوں نے پیدا کر لیے کہ 7ویں دن اللہ نے آرام کیا، تو ظاہر ہے کہ ان کی بکواس ہے، اور وہ بہت ہی گھٹیا درجے کے لوگ اور کمینے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے سلسلے میں بھی اس طرح کی باتیں کرتے ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ حکم فرمایا گیا کہ جو بھی بکواس کر رہے ہیں اور آپ کے خلاف جو باتیں بول رہے ہیں، جو پروپیگنڈا کر رہے ہیں، آپ اس پر صبر کرتے رہیے اور اللہ کی حمد و ثنا میں مشغول رہیے، رات میں بھی اللہ کی عبادت کیجیے، اور وہ وقت بہرحال آئے گا جب قیامت برپا ہوگی، اور پھر سب لوگ اپنے اپنے مقام سے وہ قبر میں ڈالے گئے ہوں، کسی طرح سے بھی فنا کیے گئے ہوں، وہ سب جہاں بھی ہوں گے وہ نکلیں گے، دوبارہ ان کا وجود ہوگا، دوبارہ ان کی پیدائش ہوگی، زمین پھٹے گی اور وہ سب نمودار ہوں گے، اور محشر کا عالم برپا ہوگا۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو آخر میں یہ حکم فرمایا گیا کہ آپ تو قرآن سناتے رہیے، آپ قرآن کی حجت قائم کرتے رہیے، آپ تذکیر بالقرآن کا عمل کرتے رہیے، قرآن کے ذریعے سے ان کو حقیقت یاد دلائیے، اور ان کے بارے میں خود بتائیے، اور اس پوری کائنات کے بارے میں ان کو سبق دیجئے، اور اللہ کی معرفت پیدا کیجئے،
آپ اپنا کام کرتے رہیں اور بنیادی طور پر قرآن کو واعظ و نصیحت کا ذریعہ بنائیں، جس کے اندر بھی اللہ کا خوف ہوگا، جس کے اندر بھی تھوڑی سی بھی دل میں رقت ہوگی، پسیجنے کی صلاحیت ہوگی، جس کا دل بالکل پتھر نہیں بن گیا ہوگا، وہ بہرحال ہوش میں آئے گا، اسے نصیحت حاصل ہوگی، وہ اللہ کی طرف رجوع کرے گا۔ یہ بات آخری آیت میں فرمائی گئی ہے، لیکن جہاں تک تعلق ہے اس مکی سورہ کے آغاز کا، تو حروف مقطعات میں سے ایک حرف جو قاف کا حرف ہے، اس سے اس کو شروع کیا گیا ہے، جیسے ایک سورہ کو صاد سے شروع کیا گیا ہے، ایک سورہ کو نون سے شروع کیا گیا ہے، تو ایک ایک حرف سے کہیں پر کسی سورہ کو شروع کیا گیا ہے، اور کہیں پر دو دو الفاظ کا استعمال کیا گیا ہے، جیسے حامیم، ہا کا ایک حرف ہے اور میم کا ایک حرف ہے، اس کو اس طرح شروع کیا گیا، اور کہیں پر تین حرف سے، جیسے الف لام میم، الف لام را، کہیں چار حرف سے شروع کیا گیا، جیسے الف لام میم را، اور کہیں پانچ حرف سے، جیسے حامیم عین سین قاف، تو ایک حرف سے پانچ حرف تک قرآن پاک کی متعدد صورتوں کا آغاز کیا گیا ہے، اور یہ حروف مقطعات کہلاتے ہیں، یہ ملا کر نہیں پڑھے جاتے، جیسے اب جب تب، یہ ملا کر پڑھے جاتے ہیں، لیکن یہ حروف اس طرح پڑھے جاتے ہیں کہ ہر حرف مستقل پڑھا جاتا ہے، دوسرے حرف سے کاٹ کر اس کو پڑھا جاتا ہے، اس لیے مقطع کٹے ہوئے حروف ان کو کہا جاتا ہے، اور ان کی کیا کیا حکمتیں ہیں وہ تو سب اللہ ہی جانتا ہے۔ مفسرین نے مختلف باتیں پیش کی ہیں، اپنے اپنے نظریات پیش کی ہیں، جو حجت نہیں ہے، کیونکہ ظاہر ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے ان کے راز کیا ہیں، ان کی حکمتیں کیا ہیں، ان کے معنی کیا ہیں، ان کو بیان نہیں کیا گیا۔ اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کوئی بات صریح طور پر منقول ہوتی، حدیث مرفوع آپ سے مذکور ہوتی، تو پھر ظاہر ہے کہ الگ الگ باتیں کہنے کا کوئی جواز ہی نہیں تھا، اسی بات کو اختیار کیا جاتا۔ اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مشہور روایت ہے کہ بھئی یہ اسرار ہیں، یہ راز ہیں، اللہ ہی کو ان کا حقیقی علم ہے، تو اب ظاہر ہے کہ ان کو یہ نہیں معلوم۔ اب جو روایتیں نقل کی گئی ہیں، خاص طور پر عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما سے، وہ ضروری نہیں کہ صحیح ہوں۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جس کو چاہا ان رازوں سے مطلع فرمایا ہے، اور میں ان حروف کے معنی جانتا ہوں، اور پھر ان سے مختلف روایات ہیں ان حروف کے معنی کے سلسلے میں، کہ الف سے کیا مراد، لام سے کیا مراد، میم سے کیا مراد، لیکن وہ ساری باتیں ایسی ہیں جن میں روایتوں میں بڑا تعارض ہے اور تضاد بیانیاں ہیں، اس لیے وہ روایتیں قابل اعتماد بہرحال نہیں ہیں۔ تو قاف کے حرف سے یہ سورہ شروع کی گئی ہے، اور پھر قرآن مجید کی قسم کھا کر بات ارشاد فرمائی جا رہی ہے۔ یہ فرمایا جا رہا ہے کہ یہ جو کافر اور منکر ہیں، ان کو تعجب ہو رہا ہے کہ انہی میں سے ایک شخص کو نبی بنا دیا گیا۔ ظاہر ہے کہ پوری تاریخ انسانی میں یہی ہوتا رہا کہ انسانوں میں سے اللہ تعالیٰ نے کسی کا انتخاب فرمایا، نوح بھی انسان تھے، اور ہود بھی، اور صالح بھی، اور لوط بھی، اور شعیب بھی، اور ابراہیم بھی، یہ سب پیغمبر بنائے گئے، اور جب یہ پیغمبر بنائے گئے تو مکہ مکرمہ میں اگر اللہ تعالیٰ نے محمد ابن عبداللہ کو پیغمبر بنا دیا تو تعجب کیوں ہو رہا ہے؟ ظاہر ہے کہ یہ بے وقوفی اور حماقت، اور اس کے علاوہ کچھ نہیں، ساتھ ہی ساتھ ضد ہے، ہٹ دھرمی ہے، کہ اگر ہم ان کو نبی مان لیں، محمد ابن عبداللہ کو نبی مان لیں، تو ان کو رسول اللہ کہنا ہوگا، نبی اللہ کہنا ہوگا، پھر وہ جو بات کہیں گے اللہ کی طرف سے اسے ماننا ہوگا۔
اب وہ اس کو ماننے کے لیے تیار نہیں تھے کہ مرنے کے بعد اور مٹی میں ہڈیوں کے رل مل ہو جانے کے بعد دوبارہ پیدا کیے جائیں گے. یہ ایسی بات ہے جو عقل میں نہیں آتی. وہ اس کو ماننے کے لیے تیار نہیں تھے, اور اللہ کے کلام کا بھی انکار کرتے تھے, اور نبی کا بھی انکار کرتے تھے, اور آخرت کا بھی انکار کرتے تھے. تو اب ظاہر ہے کہ ایسے ہٹ دھرم جاہل ضدی قسم کے لوگ اپنی عقل پھوڑتے ہیں اور اپنے کو تباہ و برباد کرتے ہیں. اب ایسے لوگوں سے یہ کہا جا رہا تھا کہ یہ پوری کائنات جو پھیلی ہوئی ہے, یہ جو تم آسمان دیکھتے ہو, دمکتا سورج دیکھتے ہو, رات میں چاند کی چاندنی دیکھتے ہو, ستارے دیکھتے ہو, یہ جو کچھ تم دیکھتے ہو تو یہ کس کا بنایا ہوا ہے؟ کون ان کا خالق؟ زمین کو دیکھتے ہو, پودوں کو, درختوں کو, اور زمین پر بہنے والے دریاؤں کو دیکھتے ہو, اور سمندر کا مشاہدہ کرتے ہو, کس نے یہ سب چیزیں تیار کی؟ وہ مانتے تھے, وہ یہ مانتے تھے کہ اللہ ہی بڑا بھگوان ہے, وہی ایشور ہے, اور اسی نے بنایا ہے. ایک طرف وہ یہ مانتے تھے. تو جس اللہ نے یہ ساری کائنات بنائی ہے, اس اللہ نے اگر کسی کو اپنا پیغمبر بنا دیا اور اس پیغمبر پر اپنی کتاب اتار دی ہے اور حقیقتوں سے اس کو واقف کرایا ہے, اور وہ تم لوگوں کو آگاہ کرنا چاہتا ہے, تمہیں ہدایت دینا چاہتا ہے, تو تم پر موت کیوں آتی ہے؟ تم سچائی کو قبول کیوں نہیں کرتے؟ ضدی کیوں ہو؟ ہٹ دھرم کیوں ہو؟ اپنی عقلوں پر تالے تم نے کیوں ڈالے ہیں؟ تمہیں یہ پہاڑ نہیں دکھتے, اور دور دور تک مسطح زمین نہیں دکھتی, اس پر اگنے والے پودے نہیں دکھتے, رنگ برنگ کے پھل و پھول نہیں دکھتے, اندھے ہو, حق بات نہیں سنتے, بہرے ہو. تو بہرحال قرآن پاک ان کو جھنجھوڑتا تھا, لتاڑتا تھا, للکارتا تھا, اور ان سے کہتا تھا کہ جب تم ہی اپنے دشمن ہو تو تمہارا دوست کون ہو؟ جب تم نے ہی طے کر رکھا ہے کہ ہم تدبر نہیں کریں گے, غور و فکر نہیں کریں گے, ہم جانوروں سے بدتر رہیں گے, تو جہنم میں جاؤ, بدترین قسم کے تم مجرم ہو. تم اللہ نے تم کو جو نعمتیں دی ہیں, تم نے ان نعمتوں سے فائدہ نہ اٹھانے کا فیصلہ کر رکھا ہے, تو پھر یاد رکھو کہ تم اللہ کے عذاب کی گرفت میں آؤ گے, اور تم پر جو اللہ کی طرف سے نگراں فرشتے مقرر کر رکھے گئے ہیں, وہ تمہارا ریکارڈ تیار کر رہے ہیں, اور تم مرنے کے بعد اٹھائے جاؤ گے اور اللہ کی حضور پیش کیے جاؤ گے. سارا ریکارڈ تمہارا سامنے لے آیا جائے گا, تمہارے جرائم, تمہاری گندی باتیں, اور تمہارے روز و شب کفر و شرک میں لت پت, وہ سب جب تمہارے سامنے آئیں گے تو اس وقت توبہ تلہ کرو گے کہ معاف کر دیا جائے. وہ معافی کا دن نہیں ہوگا, بلکہ جہنم تمہارے لیے منتظر ہوگی کہ ان کو جھونکا جائے, اور جہنم تمہیں جھلسائے, تم تڑپو اور موت کی تمنا کرو, اور پھر موت بھی نہ آئے. یہ اس سورہ کا موضوع ہے, اور اس سورہ کے بارے میں روایتوں میں ذکر کیا گیا ہے. ایک روایت حضرت ام ہشام بنت حارثہ ابن نعمان کی ہے, وہ کہتی ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے میں جمعے کے دن خطبہ جمعہ میں سورہ قاف سنتی تھی, اور سنتی رہی یہاں تک کہ مجھے یہ سورہ یاد ہو گئی. اور ابو واقد لیسی سے حضرت عمر نے ایک موقع پر یہ سوال کیا کہ عید کے نمازوں میں حضور کون سی سورتیں پڑھا کرتے تھے, تو انہوں نے کہا قاف والقرآن المجید اور اقتربت الساعۃ وانشق القمر. ایک رکعت میں یہ سورے پڑھتے تھے اور ایک رکعت میں وہ سورے پڑھتے تھے. اور اسی طرح یہ بات بھی حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے منقول ہے کہ بکثرت ایسا ہوتا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم فجر کی نماز کی ایک رکعت میں سورہ قاف کی تلاوت فرمایا کرتے تھے, اور ایک رکعت میں یا دونوں رکعتوں میں سورہ قاف, فجر کی دونوں رکعتوں میں سورہ قاف پڑھا کرتے تھے. تو بہرحال مختلف معمولات حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے رہے ہیں. جمعہ میں آپ کا یہ معمول رہا زیادہ تر کہ سورۃ الاعلیٰ پہلی رکعت میں, سورۃ الغاشیہ دوسری رکعت میں پڑھتے تھے,
اور کبھی اس یہ بھی ہوا کہ حامیم السجدہ صبح کی نماز میں، خاص طور پہ جمعہ کے دن فجر کی نماز میں پہلی رکعت میں حامیم السجدہ اور دوسری رکعت میں سورۃ الدہر پڑھا کرتے تھے. تو مختلف معمولات رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے رکھے ہیں، اور یہ معمولات فرض نہیں ہیں اور ان کا درجہ استحباب کا ہے. اور ساتھ ہی ساتھ یہ بات اماموں کو یاد رکھنی چاہیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا کہ جو شخص لوگوں کی امامت کرے تو اسے ہلکی نماز پڑھانا چاہیے، کیونکہ نمازیوں میں کوئی بوڑھا ہے، کوئی بیمار ہے، کوئی کمزور ہے، تو ان کی رعایت رکھنا چاہیے. اپنی نماز پڑھیں تو لمبی صورتیں پڑھیں اور جس طرح چاہیں پڑھیں، لیکن اس جماعت کے ساتھ نماز جب پڑھائیں تو اختصار کے ساتھ پڑھائیں، تخفیف کے ساتھ پڑھائیں. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو صورتیں پڑھتے تھے وہاں تو آپ کے مقتدیوں کا حال یہ تھا کہ وہ آپ کے دیوانے تھے، ان کا تو حال یہ تھا کہ وہ چاہتے تھے کہ اور پڑھیں آپ. حضور کی قرآت کی کون نقل کر سکتا ہے، حضور کے جذبے کی کون ترجمانی کر سکتا ہے، حضور کے ایمان کو کون دکھا سکتا ہے، پیش کر سکتا ہے. اس لیے جو مولوی صاحبان یہ سمجھتے ہیں کہ حضور کی سنت ہے اور ہم سنت پہ عمل کر رہے ہیں، اور امامت کے جو احکام ہیں، امامت کے جو آداب ہیں، انہیں فراموش کر دیتے ہیں کہ بھائی تم نہ حضور کی طرح محبوب ہو، نہ تمہاری قرات ایسی ہے نہ پسندیدہ ہو، اور عوام پر بوجھ بنے رہتے ہو، اپنی قرات چھاٹتے ہو، اور جب سری نماز پڑھتے ہو تو جلدی سے ٹھوک دیتے ہو، لیکن جہری نماز جب پڑھتے ہو تو تم جیسے جلسے میں قرات کر رہے ہو، اس وقت قرات کا مظاہرہ کرتے ہو، تو تم ریاکار امام ہو. مقصد تمہارا یہ نہیں ہے کہ لوگوں کو راحت ملے. تو اس لیے یہ بھی سمجھنا چاہیے اماموں کو کہ سنت کا مطلب کیا ہے، اس کا پس منظر کیا تھا، اور زبانی جو نبی نے ہدایت فرمائی، قانونی حیثیت جس کی ہے وہ یہ کہ امام کو چاہیے کہ ہلکی نماز پڑھائے، اس کا لحاظ رکھے کہ اس کے پیچھے کوئی بوڑھا ہے، کوئی کمزور ہے، اور کوئی بیمار ہے. بلکہ یہ تک فرمایا کہ من ام اذا ام احدکم قوما فلیقتدی باضعافہم، تم میں سے اگر کوئی امامت کرے تو جو سب سے کمزور ہو مقتدیوں میں اس کا وہ مقتدی بن جائے، یعنی اس کی رعایت رکھے، سب سے کمزور شخص کی رعایت رکھتے ہوئے نماز پڑھائے، مختصر آیتیں پڑھے، مختصر صورتیں پڑھے، یہ زیادہ بہتر ہے. کیونکہ اس میں نبی پاک علیہ السلام کی ہدایت پر جو قانونی حیثیت رکھتی ہے اس پر عمل ہے، اور جو عمل نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا تھا جس میں صحابہ کرام کے شوق و ذوق کا عالم ہی کچھ اور تھا، ان کی دنیا ہی بدل جاتی تھی اور ان کو ایسا لگتا تھا جیسے وہ جنت کا مشاہدہ کر رہے ہیں، تو اس کی نقل ہر شخص اتار تو سکتا ہی نہیں، کوئی بھی نہیں اتار سکتا ہے. اس لیے جو حضور نے زمانی ہدایت فرمائی ہے اس کا لحاظ رکھنا چاہیے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.